جس نے بھی مسلمانوں کے مشورے کے بغیر کسی بھی شخص کی زبردستی خلافت کے لیے بیعت منعقد کی تو یاد رکھنا وہ بیعت کرنے والا اور جس کی بیعت کی گئی فساد کے نتیجے میں دونوں ہی قتل کر دیے جائیں گے. یعنی قتل و غارت شروع ہو جائے گا اور یہ شروع ہو گیا. آپ دیکھ لیں کس طریقے سے قتل و غارت کا بازار گرم ہوا اور اس کا کلائمیکس سیدنا حسین کی شہادت, پھر واقعہ حرہ, پھر خانہ کعبہ شریف کی حرمت پامال, مسئلہ نمبر